برطانیہ میں ہونے والے انتخابات میں پہلی مسلم پاکستانی ارم الطاف کیانی الکا الٹرنگم سیل سے پارلیمانی آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑیں گی۔ ارم کیانی کا مقابلہ کنزرویٹو لیبر لب ڈیم گرین پارٹی کے امیدواروں سے ہوگا۔ آئی ڈیڈ ووٹ فار ریمین، لیکن اب میری سوچ یہ ہے کہ ریفرنڈم کا آؤٹ کم تھا کہ وی شوڈ لیو، سو آئی تھنک وی نیڈ ٹو لیو، لیکن آئی تھنک وی کین گیٹ اے بیٹر ڈیل، سو آئی تھنک وی شوڈ ورک ٹوورڈز نیگوشیٹنگ اے بیٹر ڈیل۔ آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ فار وومن to come forward and take a stand, especially in my community clear there should be lots of female role models. ارم کیانی نے کہا کہ خواتین معاشرے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ سب کچھ کر سکتی ہیں ویسے تو، بالکل آدمیوں سے زیادہ میں کہوں گی، تو میری بھی یہ خواہش ہے کہ میں بھی اس طرح سے رول ماڈل بن سکتی ہوں دوسری عورتوں کے لیے۔ کہا کہ کنزرویٹو پارٹی نے اسلامی فوبیا کو ختم کرنے کے لیے کوئی پیش رفت نہیں کی۔ ٹوری پارٹی نے کب کتنی دفعہ کہا ہے کہ ہم ریویو کریں گے اسلامی فوبیا، میں ابھی تک نہیں ہوئی، سو دیٹ نیڈس ٹو ہیپن ایز سون ایز possible. برطانیہ ہمارا ملک ہے اور مینارٹی کمیونٹی کے افراد کو بھی زیادہ سے زیادہ سیاسی سرگرمیوں میں حصہ لینا چاہیے۔ اگر میں پارلیمنٹ میں آؤں گی تو میں پوری کوشش کروں گی کہ سارے لوگوں کو پتہ چلے کہ اگر یہ چیزیں انہوں نے کہا کہ جب وہ پارلیمنٹ کی ممبر منتخب ہو جائیں گی تو مسئلہ کشمیر جیسے مسائل پارلیمنٹ میں پیش کریں گی۔ غلام مصطفیٰ مغل، جیو نیوز، الٹرنگم، مانچسٹر۔